अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। इस कायनात में सबसे अफजल नौकरी किसकी है? इस कायनात में सबसे अफजल शख्स कौन सा है? सबसे अफजल शख्स कौन है और सबसे अच्छी अफजल ड्यूटी किसकी है? हम कहते हैं ना कि फ़लाँ नौकरी बहुत अच्छी है, फ़लाँ शोबे में बहुत इज़्ज़त है, फ़लाँ कारोबार में बहुत पैसा है। तो अब हमें कैसे पता चले कि इस कायनात में सबसे अच्छी नौकरी, सबसे अच्छी ड्यूटी कौन सी है? तो चलो आओ हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि वो इसके बारे में क्या फ़रमाते हैं। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए, खुद भी कुरान को सीखे और दूसरों को भी कुरान सिखाए। वो सबसे अफजल तरीन और सबसे बेहतरीन शख्स है। कुरान को सीखना और फिर उसको दूसरों को सिखाना, ये सबसे अच्छी ड्यूटी है, ये सबसे अच्छा अमल है। तो जो भी, इसीलिए हज़ूर पाक ने फरमाया कि कुरान से जुड़ जाओ। जो कुरान पाक से जुड़ जाता है वो इसकी कदर व मर्ज़त को जिस रात में कुरान पाक नाज़िल हुआ, वो रात को अल्लाह ताला ने हज़ार महीनों से बेहतर रात बना दिया। और जिस महीने में कुरान पाक नाज़िल हुआ, वो महीना हज़ार कई महीनों से ज़्यादा बेहतर हो गया। तो आप ये देखें कि जो शख्स इसकी दिन के उजालों में, रात की तन्हाइयों में इबा तिलावत करेगा, इसका ज़िक्र करेगा, तो वो कितना अफ़ज़ल हो जाएगा। अल्लाह ताला उसको कितनी फ़ज़ीलत देंगे, कितनी अज़मत देंगे। कुरान पाक के साथ जो भी जुड़ जाता है इख़लास के साथ, तो अल्लाह ताला उसको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त, इस कुरान की बरकत से अल्लाह ताला उसको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दे देते हैं। हम इसकी मिसाल ऐसे ले सकते हैं कि जैसे एक एक थान होता है पूरा कपड़े का। अब वो पूरे थान जहाँ मर्ज़ी घिरा पड़ा हो, जो मर्ज़ी उसके टुकड़े घिरे हों, कटे पड़े हों, कोई उसको यानी कि उसकी इतनी इज़्ज़त एहतराम नहीं करता। उसी थान में से सिर्फ़ आप एक छोटा-सा पीस लें, उसका वो कुरान पाक का ग़िलाफ़ बना दिया जाए, तो अब उस ग़िलाफ़ को अगर कोई देखेगा कि कहीं गिरा है या कहीं से, तो फ़ौरन भाग के उसको उठाएँगे। उस ग़िलाफ़ को अपने सीने से लगाएँगे, उसको चूमेंगे, उसका एहतराम करेंगे। हालाँकि बाकी पूरा थान है, चाहे वो गिरा पड़ा है, कटा-फटा जहाँ मर्ज़ी उसके टुकड़े गिरे हुए हैं, उसका कोई वो इज़्ज़त नहीं है। लेकिन वो सिर्फ़ एक छोटे से टुकड़े की इज़्ज़त किस वजह से है? सिर्फ़ इसलिए कि वो कुरान पाक का ग़िलाफ़ है। उस ग़िलाफ़ की वजह से वो कुरान पाक के साथ जुड़ा है, उसका कुरान से रिश्ता है एक, तो उस रिश्ते की वजह से, उस कुरान से जुड़ने की वजह से उसकी इज़्ज़त में इज़ाफ़ा हो गया। उस पूरे थान की नहीं, सिर्फ़ एक टुकड़े की इज़्ज़त में इज़ाफ़ा हो गया। इसी तरह जो कुरान पाक के अंदर एक धागा होता है, अब कितनी दुनिया में धागे हैं, रीलें, नलकियाँ, लेकिन सिर्फ़ वो जो निशान लगाने के लिए धागा कुरान पाक में लगा होता है, उस धागे की भी इज़्ज़त है। लोग उसको भी चूमते हैं, उसको भी एहतियात से रखते हैं, कहीं नीचे ना गिर जाए। तो ये जब हम, ये तो इन चीज़ों की अहमियत और इज़्ज़त है, तो जो आप ये सोचें कि जो इंसान अगर ये कुरान के साथ जुड़ जाए, कुरान पाक के साथ उसका रिश्ता मज़बूत हो जाए, तो उसकी इज़्ज़त में, उसकी कदर व मर्ज़त में कितना इज़ाफ़ा हो जाएगा। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक की इज़्ज़त, जब कुरान पाक की इतनी इज़्ज़त है, तो जब और उसकी हिफ़ाज़त का ज़िम्मा अल्लाह ने लिया है, तो जो बंदा उसके साथ जुड़ेगा, तो उसकी अल्लाह ताला इज़्ज़त कितनी ज़्यादा कर देंगे। तो कुरान की इज़्ज़त के साथ-साथ उस बंदे की इज़्ज़त और तकरीम में भी इज़ाफ़ा हो जाएगा। इसलिए कुरान पाक से रिश्ता अपना मज़बूत कर लो। और हज़ूर पाक ने फरमाया कि इसके कुरान पाक की तिलावत किया करो और इसको रोया करो, पढ़ के रोया करो। अगर रोना ना भी आए तो रोने की कोशिश किया करो। हज़रत दाता गंज बख्श हजवेरी से किसी ने पूछा था कि उनके किसी मरीद ने पूछा कि अगर रोने की कोशिश करें और उसके बाद भी अगर रोना ना आए तो फिर क्या करें? तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया, उन्होंने कहा फिर अपने मुकद्दरों पे रो। फिर आपकी आँखें इतनी संगदिल हो गई हैं कि उनको रोना नहीं आता, कि वो रोना भूल गई हैं, तो फिर आप अपने मुकद्दर पे, अपने नसीबों पे रोएँ कि आपको रोना क्यों नहीं आता। तो इंसान कुरान पढ़े, उससे नसीहत हासिल करे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि तौबतुन नसूहा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि तौबा करो नसीहत वाली। अब दर्जी जो नासे हैं, दर्जी को कहा जाता है। अब दर्जी को नासे क्यों कहते हैं? कि नसीहत करने वाले को कहते हैं, अच्छी बात की नसीहत करना। दर्जी को नासे इसीलिए कहा जाता है कि जो दर्जी है वो धागा धागे से कपड़े को कपड़े से जोड़ता है। धागा लेता है, उससे एक कपड़े को दूसरे कपड़े से जोड़ देता है। तो इसी तरह जो अंबिया हैं, नबी हैं, रसूल हैं, उनको नासे इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो बंदे को अल्लाह से जोड़ देते हैं। बंदे का रिश्ता अल्लाह से मज़बूत कर देते हैं। बंदे का और अल्लाह का ताल्लुक़ आपस में जोड़ देते हैं। तो इस जोड़ की वजह से उनको नासे कहा जाता है।
تو انسان کو اللہ تعالیٰ سے اپنا انسان اور بندے کا اللہ تعالیٰ سے رشتہ اتنا مضبوط ہو، اتنا جڑ جائے کہ وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رشتے میں کوئی درمیان میں رکاوٹ نہ ہو۔ تو قرآن ہمیں اللہ سے جوڑتا ہے، اللہ سے ہمارا رشتہ مضبوط۔ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے شفاعت کا ذریعہ بنایا۔ قبر میں، حشر میں قرآن پاک ہماری سفارش کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ ہمارا شفاعت کرنے والا بن کے آئے گا۔ قبر میں بھی یہ ہمارے پاس آ کے بار بار کہے گا کہ گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، اپنے آپ کو تنہا محسوس نہیں کرنا، میں ہوں تمہارے ساتھ، میں تمہارا دوست ہوں۔ دنیا میں تم نے میرے سے محبت کی، مجھے اپنے سینے سے لگا کے رکھا، مجھے تم لوگوں نے میرے سے غفلت نہیں برتی، تو آج میں تم اپنے دوست کو کیسے اکیلا چھوڑ سکتا ہوں؟ نہ وہ قبر میں ہمیں تنہا چھوڑے گا، نہ وہ حشر میں ہمیں تنہا چھوڑے گا، ہر جگہ پہ ہمارا ساتھی، ہمارا غمگسار، ہمارا سفارشی بن کے ہمارے ساتھ آئے گا۔ اور اللہ تعالیٰ سے جب تک ہمیں بخشوا نہیں لے گا، ہماری مغفرت نہیں کروا لے گا، جب تک ہمیں جنت میں پہنچا نہیں دے گا، سکون سے نہیں بیٹھے گا۔ تو قرآن پاک سے رشتہ ہمارا ایسا مضبوط ہونا چاہیے۔ جو میرے ابو جان ہمیشہ کہتے ہیں، بیٹا قرآن کی اخلاص سے خدمت کر لو، اللہ تعالیٰ ساری کائنات کو تمہاری خدمت میں لگا دے گا۔ تم لوگ قرآن کی نوکری کر لو، اللہ پوری سارے زمانے کو تمہارا نوکر بنا دے گا۔ تم لوگ دل سے، اخلاص سے قرآن کی عزت کر لو، پوری ساری کائنات، ساری دنیا اللہ تعالیٰ تمہاری عزت کرنے میں لگا دے گا، ساری دنیا تمہاری عزت کرے گی۔ جو اللہ تعالیٰ کے کلام کی، قرآن کی عزت کرتا ہے، اس کو احترام دیتا ہے، اس کو دل و جان سے محبوب رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے اس کو دنیا کی نظروں میں، سب بندوں کی نظروں میں اس کو محبوب بنا دیتا ہے۔ سب لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، اس کی عزت میں اضافہ فرما دیتے ہیں۔ تو قرآن پاک سے ہمارا رشتہ ایسا ہونا چاہیے، اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ ہم اگر مر بھی جائیں تو یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا رہے۔ یہ واحد ایسا عمل ہے قرآن پاک جو انسان کو مرنے کے بعد بھی اس کی نیکیوں میں اضافے کا سبب بنتے ہیں۔ کیونکہ جب انسان خود قرآن سیکھتا ہے یا آگے کسی کو سکھاتا ہے، تو جب وہ قبر میں چلا جاتا ہے تو اس کا ویسے بظاہر نامہ مال بند کر دیا جاتا ہے، اس کی کوئی نیکیاں نہیں رہتی، لیکن اس کے پیچھے اس کو جن لوگوں کو اس نے قرآن پاک سکھایا ہوتا ہے، اس کا صدقہ جاریہ اس کو ملتا رہتا ہے۔ مرنے کے بعد بھی، یعنی کہ اس کے ثواب میں اضافہ ہوتا رہے گا اور اس کے درجے بڑھتے جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے یہ پیچھے جو اپنا ایک صدقہ جاریہ چھوڑ کر آیا قرآن پاک، وہ اس کو ہمیشہ اس کے لیے اس کے نامہ مال میں نیکیاں درج کرواتا رہے گا۔ امی جان اللہ ان کے اوپر اپنی رحمت کا سایہ کرے، وہ ان کو قرآن پاک سے بہت عشق تھا۔ وہ قرآن پڑھنے والوں کی اور قرآن پڑھانے والوں کی دل و جان سے، اخلاص سے بہت خدمت کیا کرتی تھی۔ میرے ابو وغیرہ 7 بھائی تھے جیسے، ماشاءاللہ، تو جب دادا دادی گاؤں میں ہونے کی وجہ سے، تو انہوں نے وہاں پہ کوئی پڑھائی کا اتنا سلسلہ نہیں تھا، تو انہوں نے لاہور میں بھیجا اپنے سب بیٹوں کو پڑھنے کے لیے۔ تو ماشاءاللہ میری امی نے دادا جان کی ساری نسل کی تعلیم و تربیت کا اتنا خیال کیا، ان کی محنت، ان کی خدمت، اتنی خدمت، دل و جان سے خدمت کی، سب کو حافظ قرآن بنایا۔ پہلی نسل دادا جان کی انہوں نے حافظ قرآن بنائی، دوسری نسل انہوں نے اپنے بچوں کو ماشاءاللہ قرآن کی طرف لگایا، حافظ قرآن بنایا اور دل و جان سے خدمت کی، اور تیسری نسل انہوں نے ہم سب کے بچوں کو حافظ قرآن بنایا۔ کئی باجیاں دوسرے شہروں میں تھیں جیسے، ان کے بچوں کو ادھر بھیج دیا انہوں نے اپنے پڑھنے کے لیے۔ امی نے ان کی دن رات خدمت کرنی، ہمارے بچوں کی، ان کا ہر طرح سے خیال کر کے، ان کے اوپر پوری محنت کر کے، تو ان کو اللہ کے راستے پہ، قرآن کی خدمت، قرآن کی تعلیم و تربیت پہ لگایا، اور نہ وہ تھکیں، نہ وہ اکتائیں، نہ وہ ایک دن بھی پریشان ہوئی، ایک دن بھی وہ اس محنت سے، اس خدمت سے گھبرائی نہیں، اور انہوں نے بڑے اخلاص سے اور بڑی ایمانداری سے اور بڑی محبت سے خدمت کی اور دل و جان سے خدمت کی۔ نہ ان کے اوپر تھکن کے آثار نظر آتے تھے، نہ ان کے اوپر کوئی اکتاہٹ کے، بیزاری کے، کسی قسم کے کوئی آثار نظر نہیں آتے تھے، اور وہ دل و جان سے اس خدمت میں لگی رہتی تھی، اور بڑے شوق و ذوق سے، بڑے ذوق و شوق سے خدمت کرتی تھی، اور یہی کہا کرتی تھی کہ یہ قرآن پڑھنے والے ہیں، قرآن پڑھانے والے ہیں، تو مجھے ان کی خدمت کرنے سے سکون ملتا ہے، مجھے سرور حاصل ہوتا ہے، تو میں شاید ان کی خدمت کے صلے میں ہی اللہ تعالیٰ مجھے بخش دیں گے، میری مغفرت فرما دیں گے۔ وہ کہتی تھی خدمت سے خدا ملتا ہے، تو مجھے ان کی خدمت کر کے، حافظ قرآن کی خدمت کر کے بہت سکون ملتا ہے۔ تو اسی طرح ماشاءاللہ انہوں نے 3 نسلیں حافظ قرآن بنائی، اور ہمیں بھی یہی تلقین کرتی رہی اور تاکید کرتی رہی کہ آگے اپنی نسلوں کو قرآن سے جوڑے رکھنا، قرآن سے رشتہ کمزور نہ پڑنے دینا،
اور ساری عمر کے لیے ان کو قرآن کا پکا ساتھی دوست بنا کے رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن سے صحیح معنوں میں محبت کرنے کی، عشق کرنے کی اور اس کی عزت اور احترام کرنے کی ہمت توفیق دے، اور صحیح معنوں میں ہمیں قرآن کا حق ادا کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ اور امید کرتی ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی بات پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی باتیں سننے کے لیے لائک کریں، سبسکرائب اور کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ ایک اچھی نئی بات کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔